الرحمن الرحيم سيد حفيظ تبدواري چیئرمین آل پاکستان پینشنر ایسوسی ایشن اسلام آباد. معزز ناظرین اور میرے انتہائی واجب الاحترام ریٹائرڈ ملازمین، آج میں آپ کو ایک اسپیشل میسیج دے رہا ہوں اور وہ میسیج یہ ہے کہ ہم نے 22 فروری 2021 کو نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس کے ذریعہ حکومت پاکستان کو یہ الٹیمیٹم دیا تھا کہ 5 مارچ 2021 تک تمام ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن میں اسی طرح 25% اضافہ کیا جائے جس طرح کے تمام سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں کیا گیا ہے، لیکن گورنمنٹ نے ہماری اس بات پر کوئی غور نہیں کیا. ہم نے صدر مملکت اسلامی جمہوریہ پاکستان، جناب وزیر اعظم پاکستان، وفاقی وزیر خزانہ اور دیگر اعلیٰ حکام کو خطوط بھی تحریر کیے کہ خدا را بوڑھے پینشنر، یتیم، بیوائیں، ان پر رحم کیا جائے. اور خزانہ جو کہ اس وقت حکومت کہہ رہی ہے کہ خالی ہے، ایسی بات ہرگز نہیں ہے، لیکن حکومت نے ہماری معروضات پر غور نہیں کیا. تو پھر ہم نے 17 مارچ 2021 کو اسلام آباد کے مقامی ہوٹل میں پریس کانفرنس کا انعقاد کیا اور اس کے لیے ہم نے تمام انتظامات مکمل کر لیے تھے کہ اسلام آباد میں اچانک عالمی وبا کرونا وائرس آ گیا اور اس وقت کرونا کی وبا نے اسلام آباد کو بلکہ پورے ملک کو گھیر رکھا ہے، جبکہ اسلام آباد میں دفعہ 144 بھی نافذ ہے. آپ یقین رکھیں، ہم نے صرف احتجاج عارضی طور پر مؤخر کیا ہے، ختم نہیں کیا. جو ہی اسلام آباد کے حالات بہتر ہوں گے، ہم یہ نعرہ دیں گے کہ چلو چلو اسلام آباد چلو، اپنا حق چھین کر رہیں گے اور انشاءاللہ تعالی آپ کی توقعات پر پورا اتریں گے.